माह रजब का चांद नजर आने से पहले पहले जो शख्स भी ये सूरज 7 मरतबा पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसके नसीब के बंद दरवाजे खोल देते हैं। और वो मेरी सिस्टर्स जो परेशान हैं रिस्क के हवाले से, ख़ास तौर पर वो रजब के चांद तलू होने से पहले पहले ये सूरत लाजमी सिर्फ 7 मरतबा पढ़ लो। अल्लाह पाक आपका ये साल जो है वो माला माल कर देंगे। आपके रिस्क में ऐसी कसरत आएगी, अल्लाह पाक इस तरह की बरकत अता करेंगे कि आप खुद हैरान रह जाओगे अल्लाह के इस मोजज़े पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जैसे कि आप सबको पता है कि जुमादुस्सानी के सिर्फ 2 से 3 दिन बाकी रह गए हैं और आने वाला महीना जो है वो रजब का महीना है, जो कि इस्लामी साल का 7वां महीना है। ये महीना इतना कबूलियत वाला है, इतना फजीलतों वाला है, बरकतों वाला है कि जिस के जो नसीब के हवाले से बच्चियाँ परेशान हैं, रिश्तों के हवाले से परेशान हैं, जिनको ऐसा लगता है कि बंदिश है, घर में बहुत गुर्बत है, तंगदस्ती है, कारोबार बंद पड़ा हुआ है, उसकी मुश्किलात जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती, घरेलू नचाकियाँ जान नहीं छोड़ती और घरेलू मसाइल हैं जो कई सालों से उसका पीछा नहीं छोड़े, वो तमाम मेरे सिस्टर इनमें से किसी भी एक परेशानी में मुब्तला है या एक से ज़ायद परेशानी में मुब्तला है, वो रजब का चांद नजर आने से पहले पहले सिर्फ 7 मरतबा इस सूरत को पढ़ने की देर है। अल्लाह से जो भी मांगोगे अल्लाह अपने हबीब के सदके हर हाजत पूरी फरमाएगा। देखिए, रजब के महीने का हर कोई इंतज़ार करता है कि कब ये महीना आए और मैं अल्लाह को राज़ी कर सकूं। तो आज मैं आप सब के लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेके आई हूँ जिसके बाद आप जो भी अल्लाह से मांगोगे अल्लाह पाक ज़रूर आपको अता करेगा। देखिए, बाज़ औक़ात ये कुरानी सूरत पढ़ते ही अल्लाह बैठे बैठे हर हाजत जो है वो पूरी फरमा देता है और बाज़ औक़ात ये वजीफ़ा मुकम्मल होते साथ ही तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं, आपके बंद रस्ते जो हैं वो खुल जाते हैं, जो कोई काम जो होता है वो आपका अटका हुआ है वो हो जाता है। ये इतना अर्जेंट आपको फ़ायदा देता है, इतना इंस्टेंट जो है वो आपकी हाजत जो है वो पूरी करता है। तो आप सब सिस्टर, अगर आप चाहते हो कि आप अल्लाह को राज़ी कर लो, अल्लाह को जो है वो मना लो, अल्लाह की लाडली बन जाओ, तो रजब के महीने से अल्लाह से जो भी मांगोगी इसे फ़ौरन जो है वो मिलकर रहेगा। इंशाल्लाह जो है वो मैं आपको इस महीने के हवाले से बहुत सारे ऐसे वज़ाइफ भी शेयर करने जा रही हूँ जो कुरान और हदीस की रोशनी में होंगे। बहुत सारे ऐसे नवाफिल हैं जो आपने अदा करने इस ख़ास महीने में अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अपनी किस्मत के बंद दरवाजे खुलवाने के लिए, वो सब भी इस महीने में इंशाल्लाह मैं आपको फर्दर गाइड करती रहूँगी टाइम टू टाइम। तो लेकिन जो चाँद के हवाले से जो ख़ास वजीफ़ा आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो गौर से सुन लीजिए, इसको बिल्कुल तवज्जो के साथ आपने सुनना है और कोई भी पार्ट यहाँ से स्किप मत कीजिएगा ताकि आपको कोई भी एम्बिग्विटी ना हो। देखिए, अब जो वजीफ़ा है, अब आपने चाँद नज़र आने से पहले पहले जितने भी दिन हैं, आज पढ़ लो, कल पढ़ लो, ठीक है, या चाँद की खबर सुनने से पहले कि चाँद नज़र आ गया है, यानी मगरिब के बाद जो लास्ट 30 डेट होगी जुमादुस्सानी की, उसकी मगरिब से पहले पहले आपने किसी भी दिन किसी भी नमाज के बाद बावजू होकर मसल्ले पर बैठकर, जाए नमाज पर बैठकर या फिर आप चलते फिरते आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। आप दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हो, ठीक है, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, मुख्तर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, कोई भी दुरूद पढ़ लें, लेकिन दुरूद इब्राहिमी पढ़ना सबसे बेहतर है क्योंकि दुरूद इब्राहिमी की फजीलत बरकत सबसे ज़्यादा होती है और दुआएं फ़ौरन कबूल होती हैं, ठीक है। और लेकिन देखिए, जब भी आप दुरूद पाक पढ़ें उसको बहुत खूबसूरती के साथ पढ़ें क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स मुझ पर 1 मरतबा दुरूद भेजता है अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाते हैं, उसके 10 गुनाह मिटा देते हैं, उसके 10 दर्जात को बुलंद कर देते हैं। इसके अलावा भी दुरूद शरीफ को अगर कसरत से पढ़ा जाए तो आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं। तो 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है, कोई भी, क्योंकि आज जिस मकसद की नियत करके बैठेंगे रजब का चाँद निकलते ही वो मकसद इंशाल्लाह अल्लाह की बरकत से पूरा होगा, अल्लाह की रहमत से पूरा होगा। आप नया घर चाहते हैं, नई गाड़ी चाहते हैं, गाड़ी मांग लें, जॉब चाहते हैं, जॉब मांगें अल्लाह से, आप शादी करना चाहते हैं, शादी के लिए दुआ करें, कर्ज से निजात चाहते हैं तो कर्ज से निजात की दुआ करें। हर हाजत, हर मकसद, हर मुराद जितनी भी पड़ी होगी, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि इस सूरत को पढ़ते ही पूरी हो जाएगी। लेकिन इसकी एक ख़ास बात का ध्यान आपने यहाँ पर रखना है कि नियत करते ही फौरी तौर पर आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। उसके बाद हमने जो सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो कोई बंदा किसी भी अहम काम को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर शुरू करता है तो उसमें हर तरह की ज़मीनी शैतानी असरात, चाहे वो नज़र बद हो, असल जादू हो, जिन्नात के हों, वो ख़त्म हो जाते हैं। तो रजब का चाँद नज़र आने से पहले जो बंदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा पढ़ लेगा, नया महीना शुरू होते ही इसकी
کی زندگی کا آغاز ایسے ہو جائے گا جس میں نہ کوئی دکھ ہوں گے انشاءاللہ، اور نہ کوئی پریشانیاں ہوں گی، اور نہ کبھی آپ کو کسی سے مانگنا پڑے گا، نہ کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا۔ تو اس سے بڑھ کر اب ہمیں اور کیا چاہیے؟ بسم اللہ کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، تو توجہ کیجیے گا۔ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ ہاتھوں کی انگلی پر پڑھ لیں، آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف جو ہے 21 بار پڑھنا ہے، اور جس طریقے سے میں آپ کو گائیڈ کر رہی ہوں آپ نے اسی طرح سے جو ہے وہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کو گن کر آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے تاکہ جو ہے وہ تعداد میں کوئی کمی بیشی نہ رہے۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے دوران آپ کے دل میں جو بھی خواہشات ہیں، آپ کے دل میں جو بھی مقاصد ہیں، آپ کے دل میں جو بھی حاجات ہیں، جو کچھ بھی آپ اللہ کریم سے مانگنا چاہتے ہیں، دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیں، آپ کو فیل ہو جائے گا اپنی تمام تنگ دستیوں سے، اپنی تمام پریشانیوں سے نکل رہے ہیں، آپ کے دماغ کو سکون مل رہا ہے، دل کی بے چینی ختم ہو جائے گی، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ کو راضی کرنا کتنا آسان ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے جو سیکنڈ نمبر پہ جو وظیفہ کرنا ہے، سیکنڈ نمبر پہ جو سورت پڑھنی ہے، جسے سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے، جسے ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے، جسے کامیابی کا راز بھی کہا جاتا ہے، اور وہ سورہ مبارکہ ہے سورہ فاتحہ۔ یہ اتنی خاص سورت ہے، اس کے بارے میں پہلے بھی ویڈیو میں بتا چکی ہوں، یہ آپ کی کامیابی کا راز ہے۔ اس میں اگر آپ یقین کریں کہ اس کو جو اگر آپ کو توکل ہے اللہ کی ذات پر، تو ایک حدیث ہے کہ جو بندہ بھی اس کو پورے یقین کے ساتھ پڑھے گا تو اس میں جو کچھ دعا کی گئی ہے اللہ اس کو ضرور قبول کرائے گا، اور آپ واحد وہ امت ہو جس کو یہ خاص خزانہ عطا کیا گیا ہے۔ تو آپ نے سورہ فاتحہ کو صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور بزرگان دین اکابرین فرماتے ہیں کہ جو کوئی بندہ کھانا شروع کرے اور کھانا کھاتے وقت باتیں نہ کرے اور زبان سے کھانا کھاتا رہے اور دل ہی دل میں 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ لے تو وہ کھانا نور بن جاتا ہے، کھانا شفا بن جاتا ہے، کھانا تضابیہ سے بھرپور ہونے کے باوجود شفا بن جاتا ہے۔ اور اگر میں آپ کو سورہ فاتحہ کے کمالات معجزات بتانا شروع کروں، یقین کرو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، یہ اتنی خاص صورت ہے، ہم نے اس کو بہت فور گرانٹیڈ لے لیا، بہت لائٹ لے لیا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن میں آپ کو صرف اتنا کہوں گی کہ رجب کا چاند نظر آنے سے پہلے آپ نے سورہ فاتحہ کو صرف اور صرف 7 بار لازمی پڑھنا ہے۔ 7 کا عدد یاد رکھنا ہے، ہفتے کے دن بھی 7 ہیں، آسمان بھی 7 ہیں، زمینیں بھی 7 ہیں، اور جب آپ رجب کا چاند نظر آنے سے پہلے 7 بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو اللہ 7 آسمانوں 7 زمینوں کا رزق آپ کے مقدر میں لکھ دے گا انشاءاللہ۔ تو جو بھی میری سسٹر کہتی ہیں کہ مجھے وظیفوں کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوتا، میری دعائیں قبول نہیں ہوتی، وہ ایک بار رجب کا چاند نظر آنے سے پہلے اس قرآنی سورت کو 7 بار پڑھ کر ہاتھ اٹھا کر اللہ سے جو مانگے گا مل جائے گا۔ بس رب کریم سے ضد کر مانگنے والا ہونا چاہیے آپ کو۔ ایک بات آپ نے یہاں پہ یاد رکھنی ہے کہ سورہ فاتحہ کو 7 بار پڑھنے کا مطلب ہے کہ 7 بار پڑھنا، جلد بازی سے نہیں پڑھنا ہے، محبت عقیدت سے پڑھنا ہے، سوچ سمجھ کر پڑھنا ہے کہ اس میں ہے کیا، ٹھیک ہے؟ سورہ فاتحہ اللہ کا شکر بھی ہے، سورہ فاتحہ صراط مستقیم سیدھے راستے پہ چلنے کی ایک ایڈوائس بھی ہے، تلقین بھی ہے، اور سورہ فاتحہ اللہ کو راضی کرنے کا، اللہ کو منانے کا ایک خاص سیکرٹ بھی ہے، ٹھیک ہے؟ اور دوسرے نمبر پر سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آج آپ نے تیسرا اور آخری وظیفہ جو کرنا ہے وہ وظیفہ ہے اللہ کے صفاتی نام کا وظیفہ، اور وہ نام ہے یا غنیو، ٹھیک ہے؟ جو پڑھنے والے کو غنی کر دیتا ہے، فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے، اور تمام بندشوں کو ختم کر دیتا ہے۔ جو کہتا ہے کہ میرا رزق نہیں کھلتا، اور جو کہتا ہے کہ میری نسل در نسل کئی سالوں سے میں غربت کا شکار ہوں، وہ رجب کا چاند نظر آنے سے پہلے سورہ فاتحہ کو 7 بار پڑھنے کے بعد یا غنیوں کو پڑھ لے، اور جو شخص یہ وظیفہ پڑھے گا اس پر نظر خاص ہو جائے گی۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ پہ خاص نظر کرم ہو، آپ لازمی یا غنیوں کو پڑھیں۔ تو یہ ان شارٹ میں آپ کو وظیفہ سمرائز کر دیتی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی یا کوئی سا بھی درود پڑھ کر آپ نے اس وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ بس بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، دین اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور بہت عقیدت محبت کے ساتھ سوچ سمجھ کے آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، کیونکہ یہ انسٹنٹ رزلٹ لے کے آنے والا ہے۔ آپ کو فوراً جو ہے وہ اللہ کی مدد میں حاصل ہوگی، فوراً آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ تو اس کو بہت محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ اس خاص مہینے کی برکت حاصل کرنے کے لیے آپ نے اس مہینے کو اس طرح سے شروع کرنا ہے، اور ایٹ دا اینڈ آپ نے پھر سے جو ہے وہ 21 مرتبہ یا غنیوں پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے آخر پر 3 مرتبہ پھر سے درود ابراہیمی پڑھ کر یا چھوٹا درود جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہ پڑھ کر اس وظیفے کا اختتام کر کے اللہ کے حضور آپ نے ہاتھ بلند کر کے دعا کرنی ہے، گڑ گڑا کر رو کر اپنی التجا کرنی ہے اپنی حاجت کی، اور اللہ ضرور آپ کو وہ سب
سب نوازیں گے جس کی آپ خواہش رکھتے ہو، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آپ سب کی دعائیں قبول کرے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with today's دعا سیریز۔ اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میرے بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔